अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कल मैंने जो है डोमेन 13 जो है उसको फिनिश किया था, पॉइंट नंबर 87। और अब मैं डोमेन 14 आई मीन पार्ट 14 शुरू कर रही हूँ। पार्ट 13 ख़त्म किया था पॉइंट नंबर 87 पर, और पार्ट 14 शुरू कर रही हूँ इसके पर पॉइंट नंबर 88 पे। डोमेन 1 का ये लेक्चर है ना, ठीक है ना। अब आते हैं पॉइंट नंबर 88 जो कि एप्लीकेशन टाइप्स ऑफ कंट्रोल्स ना, रिफर्स टू अ ब्रॉड रेंज ऑफ कंट्रोल्स that performs such tasks as ensuring that only authorized users can log on and preventing unauthorized users from gaining access ना। वेरी मच सिंपल, ये बहुत ही रिपीटेड स्टफ है। और अब हम देखते हैं कि इसके पॉइंट्स क्या हैं। प्लीज़ मेक श्योर दैट नोट्स आपके सामने हो, अदरवाइज आप इसको सही फॉलो नहीं कर सकेंगे। तो अब पहला है प्रिवेंटिव ना। इट डेवलप्स टू स्टॉप अनवांटेड और अनऑथराइज एक्टिविटी। ये प्रिवेंट करता है कोई भी अनऑथराइज पर्सन जो है एक्सेस ना कर सके। अब उसके लिए ये लोग क्या करते हैं प्रिवेंटिव के लिए? ये यूं होता है कि पेंट्रेशन टेस्टिंग होती है। पेंट्रेशन टेस्टिंग मेरे लिए एक टेक्निकल वर्ड है, और मुझे मालूम है कि आगे जाकर जैसे जैसे हम आगे जाएंगे बहुत सी चीज़ों को समझेंगे, लेकिन यहाँ मैं सिर्फ इतना बताती चलूँ कि ये एक किस्म की टेस्टिंग होती है जिससे अंदाज़ा होता है कि कोई फ्लॉ तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना। फिर डेटा लॉस प्रेजेंटेशन डीएलपी और है ना इंट्रूजन प्रिवेंशन सिस्टम बनता है। अच्छा, अब इंक्लूजन जो होता है वो ये होता है कि कॉजिंग डिस्क्रप्शन और एनॉयड बीइंग अनवेलकम ना। कितनी दफ़ा ऐसे होता है कि अटैकर्स बड़ी मेहनत करते हैं किसी चीज़ को तोड़ने के लिए, लेकिन जो है उनसे नहीं होता है और वो वैसे कामयाब नहीं होते हैं जैसा उन्हें होना चाहिए। तो वो उसमें भी जो है ना वो कहते हैं चलो बड़ा नुकसान नहीं किया तो चलो छोटा सा नुकसान दे दें, तो उसका भी ये जो है ना पूरा सिस्टम बनता है इंट्रूजन प्रिवेंशन सिस्टम ना, कि ऐसा भी ना हो ना कि कोई छोटा नुकसान भी करके जाए। इंसान की कोशिश होती है, बाकी तो जो है ना इंसान की कमज़ोरियां तो अपनी जगह पर मौजूद है ना। फिर आता है दूसरा पॉइंट डिटरेंट। डिटरेंट क्या है? इज डेवलप टू डिस्करेज सिक्योरिटी पॉलिसी वायलेशन। एग्जाम्पल, हम डिटरेंट पहले भी पढ़ चुके हैं कि किसी को भी डिस्करेज करना वो काम करने से ना। तो अब उसके एग्जाम्पल्स क्या आते हैं? पॉलिसीज़, जो कंपनी की पॉलिसीज़ बनती हैं, और सिक्योरिटी अवेयरनेस ट्रेनिंग, उनके एम्प्लॉयज़ को सिक्योरिटी अवेयरनेस की ट्रेनिंग दी जाती है, और गार्ड्स एंड सिक्योरिटी बैजेस ना। कोई अगर फिजिकली भी किसी जगह पे ट्रांसपैस करने आता है तो वो देखता है कि हर तरफ गार्ड्स हैं और उनके ऊपर बैजेस लगे हुए हैं, और वो है ना फिजिकल सिक्योरिटी को बहुत अच्छी तरह से वॉच कर रहे हैं ना। तो ये भी एक चीज़ है जो किसी को डिस्करेज करती है कि वो उस इलाके में घुसे ना। फिर आता है डिटेक्टिव ना, टू डिटेक्ट अनवांटेड और अनऑथराइज एक्टिविटी। एग्जाम्पल आर मोशन डिटेक्टर, जॉब रोटेशन, मैंडेटरी वेकेशन, हनी पॉट्स एंड हनी नेट्स ना। अच्छा, अब ये जो डिटेक्टिव है ना, ये क्या है? ये है कि है ना जो मोशन डिटेक्टर्स लगे होते हैं, अगर कोई ट्रांसपैस करे तो फौरन मतलब मोशन डिटेक्टर के जो सेंसेस हैं उसको कैच कर लेते हैं। अब जॉब रोटेशन भी जो है ना डिटेक्टिव है, क्योंकि इससे ये अंदाज़ा होता है कि अगर दो बंदे काम कर रहे हैं तो क्या होता है, उनको दोनों को उनकी जॉबों पर रखा जाता है ना। एक को दूसरे की जॉब पर और दूसरे को पहले की जॉब पर, जॉब रोटेशन इसे कहते हैं। उससे अंदाज़ा हो जाता है एम्प्लॉयज़ का ना कि भाई एम्प्लॉयज़ की परफॉर्मेंस क्या है, कुछ हैंकी पैंकी तो नहीं जा रहा था इस एम्प्लॉय के साथ। और फिर मैंडेटरी वेकेशन, जिसे मैं बहुत अच्छे तरह एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि मैंडेटरी वेकेशंस बहुत ज़रूरी होता है और कंपनी के बहुत फ़ायदे में होता है।
اور پھر ہے نا آتا ہے ہنی پاٹس، یعنی کہ ہنی پاٹس وہ جگہ ہوتی ہے جہاں پر سارے امپلائیز ملتے ہیں، ہنستے ہیں، بولتے ہیں، اور مطلب تو وہاں پر بھی اکثر ایسا ہو جاتا ہے کہ کسی کے منہ سے کوئی بات نکل جاتی ہے. اور پھر ہنی نیٹس نا، نیٹ ورک سیٹ اپ ٹو اٹریکٹ اٹیکرز نا، ہنی نیٹس بھی بنتے ہیں جس کی وجہ سے جو ہے نا بہت سی ایسی انفارمیشن ہوتی ہے جو ان انٹینشنلی انسان جو ہے بتا دیتا ہے دوسرے کو نا. تو یہ سب ڈیٹیکٹیو کے اندر آتا ہے اور اس کا بھی بہت خیال رکھنا پڑتا ہے. پھر اس کے بعد آتا ہے کمپنسیٹنگ نا، ٹو پرووائڈ ویریس آپشن ٹو ادر ایگزسٹنگ کنٹرول to aid in enforcement and support of security policies. Example are preventive control fails to stop the deletion of a file. یہ کمپنسیٹنگ جو ہے نا، کسی چیز کو کمپنسیٹ کرنا نا، تو اس کے ایگزامپل کیا ہے کہ if preventive control fails to stop the deletion of a file، اگر تو ہے نا پریونٹیو جو ہم نے پہلا ہی پڑھا، اگر اس کے کنٹرولز جو ہے نا ڈیلیشن کسی فائل کا کرنے میں فیل ہو جائیں، یا بیک اپ کین بی کمپنسیشن کنٹرول. بیک اپ ایکسپلین کر چکی ہوں، بیک اپ بہت ضروری ہوتا ہے، کسی بھی چیز کا بیک اپ ہونا بہت ضروری ہے. تو لازمی ہے کہ سائبر سیکیورٹی کی دنیا میں اگر بیک اپ نہیں ہے نا تو بڑے بڑے مسئلے پھر کھڑے ہو جاتے ہیں. الاؤنگ فار ریسٹوریشن آف دیٹ فائل نا. اور پھر یہ بھی ہے کہ کسی بھی فائل کا ڈیلیٹ ہو جانا یا کھو جانا، اس کا ریسٹوریشن، اس کا واپس آنا بہت ضروری ہے. بیک اپ بہت زیادہ ضروری ہے، پلس اسے کیسے واپس لانا ہے اس کا بھی پہلے سے انتظام ہونا چاہیے. پھر کریکٹیو ہے، ماڈیفائز دا انوائرمنٹ ٹو ریٹرن سسٹم ٹو نارمل آفٹر این انوانٹیڈ اور اناتھورائز ایکٹیویٹیز ہیز اکرڈ نا. یعنی اصلاح، کریکٹیو کیا ہے اردو میں ہم کہتے ہیں اصلاح کرنا، یعنی اس طرح سے انوائرمنٹ کی اصلاح. جو بھی چیز ہوئی ہے، اب یہ نہیں ہے کہ ہریکین آئے تو ہی مشکل آئے، چھوٹی چھوٹی مشکلیں بھی بہت کمپنیز کے اندر آتی ہیں نا، کہ کوئی ان وانٹیڈ جو ناپسندیدہ یا ان اتھورائز ایکٹیویٹی بھی ہو سکتی ہے کسی قسم کی، چھوٹی یا بڑی، جس میں ہے نا اس کا ایگزامپل یہ ہے کہ installing a spring on door so that it will relock and using file integrity نا. اسپرنگ ہونا چاہیے ڈور کے اندر تاکہ وہ سوری میں نے ری لاک بول دیا، ری لک اینڈ یوزنگ فائل انٹیگریٹی، یعنی اس کی انٹیگریٹی کو بچانا ہے. چیکنگ ٹولز کرنا ہے. ریپلیسنگ کرپٹ بوٹ فائلز نا، جو کرپٹ بوٹ فائلز آ جاتی ہیں ان کو بھی ریپلیس کرنا ہے نا. پھر آتا ہے ریکوری از ایکسٹینشن آف کریکٹیو کنٹرولز بٹ ہیز مور ایڈوانس اور کمپلیکس ایبلٹی. یہ بھی ریکوری بھی جو ہے نا کہ لازمی ہم نے اصلاح تو کر دی، لیکن ہے نا اب اس کے جو ہے نا اس کو ریکور بھی تو کرنا ہے نا. تو یہ جو ہے نا ایکسٹینشن ہے اسی کا، اصلاح کا، یعنی کریکٹیو ہونے کا، کریکٹیو کنٹرول کا ہی، پر مور ایڈوانس ہے اور اس کی زیادہ ایبلٹیز ہیں. Examples are backups and restore, fault tolerant drive system, server cluster and virtual machine shadowing نا. یہ کچھ تھوڑی سی ٹیکنیکل ٹرم ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اپنے اس کو کبھی بھی ڈسکس کر لیں گے، لیکن ریکوری کے اندر یہ سب آتا ہے نا. اور پھر آتا ہے ڈائریکٹیو، ڈپلوئڈ ٹو ڈائریکٹ confine or control the action of subject compliance with security policies. Example are security criteria and posted notification نا. اب ڈائریکٹیو سے سیدھا ہم جان سکتے ہیں کہ ڈائریکشن نا، تو اس کی جو ہے نا سیکیورٹی کیا، سیکیورٹی کی بھی کرائٹیریاز ہوتے ہیں نا.
اور ہے نا جو پوسٹڈ نوٹیفیکیشن ہوتی ہیں ان کو بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ پوسٹڈ نوٹیفیکیشن کس طرف کو ڈائریکٹ کر رہی ہے، یعنی کس طرف کا راستہ دکھا رہی ہیں۔ پھر پوائنٹ نمبر 89 آ جاتا ہے، سیکیورٹی کنٹرول اسسمنٹ SCA، اٹس اے فارمل ایویلویشن آف سیکیورٹی انفراسٹرکچر انڈیویجول میکانزم اگینسٹ اے بیس لائن نا، یعنی سیکیورٹی کنٹرول اسسمنٹ یہ ہوتا ہے کہ فارمل ایویلیویشن ہوتی ہے، یعنی باقاعدہ انتظام کے ساتھ، تیاری کے ساتھ آف دا سیکیورٹی انفراسٹرکچر، جو انفراسٹرکچر بنایا ہے، جو بنیاد ڈالی ہے، جو بلڈ اپ کیا ہے، اس کی نا انڈیویجول میکینزم اگینسٹ اے بیس لائن نا، یہ وہ میکینزم ہے جو بیس لائن تو ہمیں پتہ ہے کہ منیمم سیکیورٹی ریکوائرمنٹ کو کہتے ہیں، جو ہر جگہ مینڈیٹری ہے، لیکن یہ اس کے اگینسٹ جاتا ہے، یوں اگینسٹ جاتا ہے کہ اس سے بڑھ کر ہے۔ دا SCA کین بی پرفارم ان ایڈیشن ٹو اور انڈیپینڈنٹلی آف اے فلی سیکیورٹی ایویلیویشن سچ ایز پینٹریشن ٹیسٹ اور vulnerability assessment نا۔ SCA کیا کرتا ہے ایڈیشنلی، یعنی بیس لائن سے بڑھ کر انڈیپینڈنٹلی جو ہے نا الگ سے فل سیکیورٹی ایویلیویشن کرتا ہے، جس میں یہ پینٹریشن ٹیسٹ ہے اور وانریبلٹی، یعنی وانریبلٹی جو ہے اسسمنٹ جو ہے وہ بہت ہی ضروری ہے، کیونکہ جب تک ہمیں ہماری کمزوریوں کا نہیں پتہ چلے گا نا، نہ ہم اس کو سدھارنے کی کوشش کریں گے اور نہ ہی اس کی اصلاح کریں گے۔ ہماری زندگی میں بھی اگر ہم گناہ کو گناہ سمجھ کر نہیں کریں گے تو پھر ہم کبھی نہ اس کی معافی مانگیں گے اور نہ ہی اسے سدھارنے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے، اور ایسا نہ کرنا ہے نا بہت خطرناک ہے۔ سائبر سیکیورٹی کی زندگی میں بھی بہت خطرناک ہے، اور ہماری اپنی زندگیوں میں بھی یہ بات بہت خطرناک ہے، کیونکہ میں نے بہت سے لوگ دیکھے ہیں جو گناہ کو گناہ سمجھ کر نہیں کرتے، تو پھر وہ معافی بھی نہیں مانگتے اور اس کی اصلاح بھی نہیں کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے نا۔ پھر آتا ہے، میں نے اس کو تھوڑا سا میں نے کہا چلو سمجھتے ہیں کہ واٹ از پینٹریشن ٹیسٹنگ نا۔ نون ایز اے پین ٹیسٹ اور ایتھیکل ہیکنگ از این authorized cyber attack to evaluate the security of the system نا۔ بات یہ ہوتی ہے کہ جو ہے نا یہ پینٹریشن ٹیسٹنگ جو ہے نا وہ ایک طرح کا پین ٹیسٹ ہے، یا اسے ہم ایتھیکل ہیکنگ کہیں گے۔ اتھرائزڈ ہوتا ہے، یعنی کمپنی نے اگر جو ہے کوئی سسٹم بنایا ہے تو پھر وہ اس کو اٹیک کر کے دیکھتے ہیں کہ بھئی یہ اٹیک کے اوپر کیسے ریئیکٹ کرتا ہے، کیا ہم نے صحیح چیز بنائی ہے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ کنٹری میزائل ٹیسٹ کرتی ہیں کہ بھئی جو میزائل انہوں نے بنایا ہے کیا یہ واقعی وہی بنایا ہے جس کی انہیں ایکسپیکٹیشن ہے اس میزائل سے۔ ٹھیک ہے نا، تو یہ خود ہی کرتے ہیں اس کے اوپر اٹیک، تاکہ دیکھیں کہ کیسے ریئیکٹ کرتا ہے وہ سسٹم نا۔ پھر آتا ہے پوائنٹ نمبر 90، مانیٹرنگ اینڈ میجرمنٹ۔ سیکیورٹی کنٹرول شوڈ پرووائڈ benefits that can be monitored and measured نا۔ benefits can only be accurately measured نا۔ بہت ایزی سی بات ہے کہ بینیفٹ جو ہیں جو بھی ملتے ہیں مانیٹرنگ سے اور میجرمنٹ سے، وہ ایکیوریٹلی میجرڈ ہونے چاہیے نا، کیونکہ یہ ایک سیکیورٹی سسٹم جو ہے نا بہت سینسٹیو بات ہے نا، تو اس کے لیے ہر چیز کو بہت ایکیوریٹلی کرنے کی ضرورت ہے۔ Point number 91, risk reporting and documentation. It's a key task to perform at conclusion of a risk analysis. The risk register or log including the following نا۔ یہ جو رسک رپورٹنگ اینڈ ڈاکیومنٹیشن ہے، ہر چیز کی ڈاکیومنٹیشن ہونی چاہیے، تو یہ کی ٹاسک ہے۔ ٹھیک ہے نا۔ اب اس کے پوائنٹس کیا ہیں، اس کا لاگ کیسے بنتا ہے یا رجسٹر کیسے بنتا ہے؟ وہ ایسے بنتا ہے کہ سب سے پہلے نا آئیڈینٹیفائنگ رسک، بھئی جو خطرہ ہے اس کو آئیڈینٹیفائی تو کرو کہ کون سا خطرہ ہے، کس قسم کا خطرہ ہے، خطرے کی نوعیت کیا ہے۔ پھر ہے ایویلیویٹنگ دا سیویئرٹی، یعنی اگر یہ خطرہ ہے اور اگر یہ
नुकसान पहुंचाता है तो कितन हद तक, कहाँ तक नुकसान पहुंचा सकता है ना। प्रिस्क्राइबिंग रिस्पॉन्सेस टू रिड्यूस ना, फिर है ना वो रिस्पॉन्स करना। मैंने पहले भी कहा था कि हमेशा हर चीज़ को बहुत ठंडे दिमाग के साथ रिस्पॉन्स करना चाहिए, रिएक्ट नहीं करना चाहिए। और इवेल्युएटिंग द सिवियरिटी, यानी कि मैंने आपसे कहा था कि मेरे वालिद हमेशा कहते थे कि बेटा कोई भी बिजनेस से पहले देखो कि इसके नुकसानात क्या होंगे, तो क्या मैं वो नुकसानात बर्दाश्त कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। मेरे फिर आता है ट्रैकिंग द प्रोसेस ना, फिर प्रोसेस को ट्रैक करना है कि भाई हमने हर मुमकिन कोशिश करके बेस्ट से बेस्ट कंट्रोल्स, सिक्योरिटी कंट्रोल्स बना दिए हैं, लेकिन फिर उसको ट्रैक भी तो करना है ना। वो कहते हैं ना, हाथी तो खरीद लिया पर हाथी को पालना भी तो होता है ना। फिर इसके बाद आता है पॉइंट नंबर 92 ना, कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट ना। कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट की तो हर जगह ज़रूरत होती है। वो कहते हैं ना, देर इज़ ऑलवेज रूम फॉर इम्प्रूवमेंट। और साइबर सिक्योरिटी की तो जो दुनिया है वो इतनी एडवांस हो चुकी है कि अगर तो है ना उसके अंदर इम्प्रूवमेंट नहीं आए तो फिर सारे सिस्टम बेकार हो जाते। रिस्क एनालिसिस इज परफॉर्म टू प्रोवाइड अपर मैनेजमेंट विद द डिटेल नेसेसरी टू डिसाइड which risk should be mitigated, transferred, deterred, avoided and accepted। ये अपर मैनेजमेंट डिसाइड करती है ना, क्योंकि वो एक तरह के थिंक टैंक होते हैं, उनकी पोजीशन हाई होती है और वो डिसीशन भी ले सकते हैं। और वो क्योंकि उस पोजीशन पे इसीलिए ही पहुंचते हैं कि वो थिंक टैंक का काम करते हैं ना, क्योंकि उन्हें पूरी कंपनी चलानी होती है ना। फिर आता है पॉइंट नंबर 1 ना, अच्छा, एन एंटरप्राइज रिस्क मैनेजमेंट ERM प्रोग्राम कैन बी इवेल्युएटेड यूजिंग अ रिस्क मैच्योरिटी मॉडल RMM ना। ये जितने भी एक्रोनिम्स हैं मैं पहले भी कह चुकी हूँ, इसके फ्लैश कार्ड्स बनाएं और इसको याद करें ना, क्योंकि आपको ये बहुत काम आएंगे ड्यूरिंग एग्जामिनेशन ना। अब नंबर 1 आता है एड हॉक ना। अच्छा, एड हॉक जो है ना, ये मुझे पहले समझ में नहीं आया था, लेकिन है ना मैंने थोड़ा बहुत इसको समझा है और आप लोगों को भी समझाने की कोशिश करती हूँ। अल्लाह करे कि हमारी समझ में ये बात आ जाए ना। A chaotic starting point from which all organization initiate risk management ना, things that are created on the spot usually for a single use ना। एक ऐसी सिचुएशन जिसमें अब आप देख रहे हैं कि ओह, ये तो टूल मेरे पास नहीं है और ये चीज़ अवेलेबल नहीं हो रही है, तो अभी मैं कैसे किसी चीज़ इस चीज़ से काम ले सकता हूँ या ले सकती हूँ ना। तो ये बनता है ना, ऑन द स्पॉट होता है और जैसे सिंगल यूज़ के लिए ही बनता है, ये परमानेंट सोल्यूशन नहीं होता है। तो मैंने ना आई हैव अंडरस्टूड एड हॉक मैंने लिख ही दिया यहाँ पर एज एन एग्जाम्पल दैट इफ़ अ यूज़र हैज़ 2 लैपटॉप्स ना, किसी यूज़र के पास 2 लैपटॉप है और वो जो है ना किसी होटल के रूम में है विदाउट वाईफाई, उस होटल में वाईफाई नहीं है, they can be connected directly in ad hoc mode to create temporary Wi-Fi ना। तो ad hoc जो है ना वो उस वक्त का solution होता है कि वो क्या करते हैं कि ad hoc मोड के अंदर जो है ना अपने दोनों कंप्यूटर को कनेक्ट करते हैं और उससे टेम्पररी वाईफाई क्रिएट करते हैं। तो एड हॉक मैं समझती हूँ कि आप लोगों की भी समझ में आएगा, मैंने इस तरह से इसको समझा इसके एग्जाम्पल से ना। फिर दूसरा आता है प्रिलिमिनरी, यानी कि लूज अटेम्प्ट आर मेड टू फॉलो रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस ना। इसका कुछ यूं है कि है ना, लूज अटेम्प्ट्स आर मेड टू फॉलो रिस्क मैनेजमेंट प्रोसेस ना। पहले से तैयारी कर लेना, किसी चीज़ की भी पहले से तैयारी कर लेना, और फिर जब फाइनल प्रोडक्ट बन रही हो तो आपके पास सारी चीज़ें पहले से मौजूद हो। अब इसको मैंने थोड़ा सा इस तरह से समझा है कि जब हम कुकिंग शोज़ देखते हैं तो वो जो
کوکنگ سکھا رہے ہوتے ہیں، وہ پہلے سے پیالیوں میں ساری چیزیں بنا کر، اگر کوئی سبزی ہے اس کو کاٹ کے رکھ لیتے ہیں، نمک مرچ ہر چیز کو پہلے سے پریپیئر کر لیتے ہیں، تاکہ ان کے پاس شو کا ٹائم کم ہوتا ہے، اور ہے نا جب اگر وہ کوئی ڈش بنا رہے ہیں تو پہلے سے ان کے پاس ہر چیز کٹی ہوئی مسالے موجود ہوں اور وہ فٹافٹ ڈش بن جائے نا. تو یہ لوز اٹیمپ ہوتا ہے. پریلیمنریز کا مطلب یہ ہے کہ پہلے سے نا. ڈیفائنڈ کامن اور اسٹینڈرڈائز رسک فریم ورک نا. ڈیفائن کرتے ہیں کہ بھائی فریم ورک تو بنانا ہے لیکن اسٹینڈرڈائز بنانا ہے نا، ایسی نہیں بس، لیکن یہ ہے کہ اس کو اسٹینڈرڈ کے مطابق ہونا چاہیے نا. پھر چوتھا پوائنٹ ہوتا ہے انٹیگریٹڈ رسک مینجمنٹ آپریشن آر انٹیگریٹڈ انٹو بزنس پروسیس. میٹرکس آر یوز ٹو گیدر افیکٹونیس ڈیٹا نا. میٹرکس جو کہ کیلکولیشن کو کہتے ہیں، تو انٹیگریٹڈ ہونا چاہیے، یعنی کہ ہر ایک کا ہر ایک سے کنیکشن ملنا ہونا چاہیے نا، اسی میں برکت ہوتی ہے، انٹیگریٹڈ ہوتا ہے. نمبر 5 جو ہے آپٹیمائز نا. رسک مینجمنٹ فوکسز آن اچیونگ آبجیکٹیو ریدر دین جسٹ ریئیکٹنگ ٹو ایکسٹرنل تھریٹس نا. رسک مینجمنٹ جو ہے نا فوکس کرتی ہے اپنے گولز کو اچیو کرنے کے لیے. ایسا نہیں ہے کہ اب جب پریشانی آنی ہے تبھی ہی کچھ کرنا ہے، نہیں، پہلے سے ہر چیز آرگنائزڈ ہونی چاہیے نا. اور پھر میں یہاں پر جو ہے اس کو سٹاپ کرتی ہوں، حالانکہ یہ اگلا والا پوائنٹ نہیں ہے لیکن تھوڑا سا ایکسپلین کرنے میں اور ٹائم لگ جائے گا. تو جو ہے میں اس پر سٹاپ کرتی ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ والا جو ہے نا 15 پارٹ 15 بھی ریکارڈ کرتی ہوں نا. السلام علیکم.